Roma. Molto sempre il tram. Volta al turismo di tram. Grande cosa sì. E questo tono modo no. Non molto ancora pure ci sei. Grazie a Dio. Però ci vuole una sorpresa di massaggio. Ho visto un altro dono, ora una domanda senza aiuto. Ho visto un bocca, un sapete gran, un bambino gran. Grazie all'Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وابنه الغوث الأعظم في الله أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صدق الله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المختار الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين أي سب سے پہلے مذهب اهل السنة والجماعة يعني کہ مسلک اعلی حضرت کے قدیم دستور کے مطابق ہم سب کے آقا و مولا حضور سراپا نور سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ پر نور میں اپنی غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے باواز بلند درود پاک پڑھ لیں اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد کما تحب و ترضا بن تصلی علیہ نبی و آل نبی پر ایک بار اور محبت سے پڑھ لیں اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد کما تحب و ترضا بن تصلی علیہ اصول برکت کے لیے ایک بار بڑی محبت کے ساتھ درود شریف پڑھ لیں اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلى آلہ واصحابہ وبارک وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کا تھوڑا ایکو کر دیں گے اور تھوڑی سی آواز انشاءاللہ بہت اچھی ہے اللہ رب العزت اپنے کلام میں ارشاد فرماتا ہے اے اہل بیت اللہ تعالیٰ تو یہی چاہتا ہے کہ تم سے ہر ناپاکی دور فرما دے اور تمہیں ہر قسم کے گناہوں سے پاک صاف اور ستھرے فرما دے یہ قرآن عظیم کی پارہ نمبر 22 رکو نمبر 1 کی آیت کریمہ آپ کی کچھ شدہ فرمائی حصہ مفہوم ہے اور دوسری جگہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اہل بیت اطہار کا ذکر کچھ یوں فرمایا ہے
ان فاطمہ احسنت فرجها فحرمه الله وذریتها علی النار. فرمایا بے شک فاطمہ نے اپنی پاک دامنی کی حفاظت کی تو اللہ تعالیٰ نے انہیں اور ان کی اولادوں کو جہنم پر حرام فرما دیا. اس وقت ہم اور آپ تھوڑی دیر کے لیے بارگاہ امامیہ مقام بارگاہ امام عرش مقام سرکاری مولانا حسین رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنا خطاب پیش کرنے کے لیے حاضر ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کی زبان پر حق جاری فرمائے, حق سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ حق والوں کے ساتھ زندہ رکھے اور اسی میں اللہ ہم سب کا خاتمہ بھی خیر فرمائے. کسی اس شخص نے بارگاہ اہل بیت میں یوں عرض کی ہے, اس راز سے واقف ہے زمانے والے, اس راز سے واقف ہے زمانے والے, سارے زندہ ہے محمد کے گھرانے والے, سارے زندہ ہے محمد کے گھرانے والے, اور مل گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آخر, مل گئے ملتے ہیں مل جائیں گے آخر, اے شبیر تیرا نام مٹانے والے, اے شبیر تیرا نام مٹانے والے. اور اگر کوئی پوچھے کہ غم حسین میں آنسو کیوں بہاتے ہو, ایک عاشق رسول نے اس کا یوں جواب دیا, روتے ہیں اس لیے بھی کہ ٹکڑوں کی شکل میں, روتے ہیں اس لیے بھی کہ ٹکڑوں کی شکل میں بکھرا پڑا تھا خاک پر کنبا بطول کا, بکھرا پڑا تھا خاک پر کنبا بطول کا. اور کون کون روئے تو فرماتے ہیں شجر و حجر زمین و زمان رو دیے ایک زر, شجر و حجر زمین و زمان رو دیے اے خضر, کیوں کربلا میں دیکھا حال جو آل رسول کا, کربلا میں دیکھا جو حال آل رسول کا. اور سرکار امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا نچوڑ کیا تھا تو فرماتے ہیں کہ وہ حسین جس نے نماز میں تیری سنتوں کو بڑھا دیا. ایسے تو سرکار امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری زندگی حضور کی سیرت کے پابند رہے, سنتوں کے پابند رہے, لیکن فرماتے ہیں وہ حسین جس نے نماز میں تیری سنتوں کو بڑھا دیا, کبھی تیر کھا کے رکوع کیا, کبھی سر کو سجدے میں کٹا دیا, کبھی تیر کھا کے رکوع کیا, کبھی سر کو سجدے میں کٹا دیا, اور وہ قدم بڑھا کے رکا نہیں, وہ قدم بڑھا کے رکا نہیں, وہ یزیدیت کو جھکا نہیں. آج بھی اس دور کے یزید یہ چاہتے ہیں کہ امام حسین کا مشن مٹ جائے, لوگ بے نمازی ہی رہے, لوگ یہ چاہتے ہیں, لوگ یہی چاہتے ہیں یزید نے جو ڈھول تاشے شروع کرائے تھے وہ آج بھی رہے, شیعوں نے جو ماتم کیا تھا وہ بھی لوگ چاہتے ہیں وہ رہے. لیکن یاد رکھیں کہ وہ قدم بڑھا کے رکا نہیں, وہ یزیدیت کو جھکا نہیں, وہ کٹا تو ہے پر بکا نہیں. آج کٹنے والا کوئی نہیں ہے, آج پوری دنیا میں آپ دیکھ رہے ہیں جو نام تو امام حسین کا لیتے ہیں لیکن سارے کام یزیدیت کے کرتے ہیں, ہر رول میں یزید آتا ہے, شیطان نے سینکڑوں روپ بدلے ہیں. اس دور کے یزید بھی یہی چاہتے ہیں
لیکن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان یہ تھی وہ کٹا تو ہے پر بکا نہیں. کیا عظیم درس وفا دیا, کیا عظیم درس وفا دیا. اور آج ہم یہ سوچتے ہیں کہ پکی پکی نیاز پر بیٹھ جائیں بس, اس کے سوا میں کچھ نہ کرنا پڑے, دو نیاز کے دکھ میں کھا لیں اور ڈائریکٹ جنت میں قدم چلا جائے. لوگ یہی چاہتے ہیں, آج کی حالات یہ ہے. لیکن غور سے سن لو کہ بغیر قربانی کے کوئی چیز بنتی نہیں. آج جو ذکر حسین ہو رہا ہے یہ اور بات ہے کہ لوگ الگ انداز میں اپنا نام لے کر اپنا کام چلاتے ہیں, ورنہ حقیقت یہ ہے کہ لوح پر قلم چلی تو وہ تحریر بن گئی, لوح پر قلم چلی تو وہ تحریر بن گئی, خدا نے جو بھی چاہا وہ تقدیر بن گئی, خدا نے جو بھی چاہا وہ تقدیر بن گئی. اور قربانیوں کا لفظ جس جگہ پہ بھی لکھا گیا, یہ جملہ میرا شاید آپ کے دماغ پر آئے یا نہ آئے, بغیر قربانی کے کسی کو کوئی مرتبہ ملا ہی نہیں ہے. اس کو یاد رکھیں, ہم اور آپ جو دسترخوان پر لگے ہوئے کھانے پر بیٹھے ہیں, ہم لوگ اپنی اے سی والی مسجد میں بھی نماز نہیں پڑھ سکتے, اور انہوں نے جلتے ہوئے انگاروں پر دہکتی ہوئی دھوپ میں تلوار بھالے برچیاں اور تلواروں کے سائے میں بھی انہوں نے وہاں اذانیں بھی پڑھی, قرآن کی تلاوت بھی کی, اور اللہ کے شکر کے سجدے بھی ادا کیے. تو لوح پر قلم چلی تو وہ تحریر بن گئی, خدا نے جو چاہا وہ تقدیر بن گئی, اور قربانیوں کا لفظ جس جگہ پہ بھی لکھا گیا بے ساختہ وہ حسین اعظم کی تصویر بن گئی, بے ساختہ وہ حسین اعظم کی تصویر بن گئی. اور نبی علی ولی کا جسے دل کا چین کہتے ہیں, علی نبی کا جسے دل کا چین کہتے ہیں, جناب فاطمہ کا نور عین کہتے ہیں, اور وہ جس نے سر کو کٹا کر حق زندہ کیا اسی شہید کو آقا حسین کہتے ہیں, اسی شہید کو آقا حسین کہتے ہیں. اور ان حالات کو دیکھ کر کسی عاشق نے کہا تھا, جب پہلی نظر اس کی امام حسین کی قربانی اور شہادت پر گئی تو ایک جملہ کہا, شعر کہا, کلمہ توحید ہے تیری شہادت حسین, کلمہ توحید ہے تیری شہادت حسین, تو نہ ہوتا تو نہ رہ جاتی صداقت حسین. آج نام حسین تو سینکڑوں ہیں لیکن آج صداقت نہ رہی, آج ہمارے ہاتھوں سے سچائی چھوٹ گئی, آج ہم نے اور آپ نے صرف کلمہ تو پڑھا, کلمے کا حق ادا کرنے کا جو انداز امام حسین نے پیش کیا وہ ہم پیش نہ کر سکے. فرماتے ہیں تیری قربانی نے زندہ کر دیا اسلام کو, یا حسین تیری قربانی نے زندہ کر دیا اسلام کو, وہ رہے گا تا ابد تیری بدولت حسین. اب کوئی یہ چاہتا ہے کہ میرے کچھ کرنے سے اسلام زندہ ہے تو وہ غلط فہمی میں ہے, کسی کے کچھ کرنے سے اسلام زندہ نہیں ہے. وہ فاطمہ کا لال, وہ مولا علی کا نور نظر, رسول اللہ کا جگر پارا, تاجدار شہید کربلا نے جو اپنی قربانی یہ دی ہے, اسی دن سے اسلام زندہ ہے اور انشاءاللہ صبح قیامت تک زندہ رہے گا. اب کسی کے کچھ کرنے سے زندہ نہیں ہوگا. ہم اور آپ جو سمجھ رہے ہیں نا کہ ہمارے یہ کام کرنے سے ہو جائے گا اسلام زندہ, ارے یارو تمہیں اجلے چشمے پہنا دیے گئے ہیں, تمہیں اندھیرے میں رکھا جا رہا ہے, ساری 1400 صدیاں بیتنے کے بعد اور 1439 شروع ہونے کے بعد بھی اگر بندے کو نماز کی حقیقت سمجھ میں نہیں آئے تو میں یہ سمجھتا ہوں ابھی تک اس نے امام حسین کی زندگی کو سمجھا ہی نہیں. 10-10 بیان ہونے کے بعد, پوری دنیا میں کھلا چیلنج ہونے کے بعد, اگر اس دور کا سنی مسلمان آج بھی شیعہ کے طور پر اگر امام حسین کی یاد کرتا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں اس کی سنیت کو آگے چل کر خطرہ ہو سکتا ہے.
لیکن امام حسین نے زندہ کر دیا, اسلام ایسے ہی زندہ رہے گا. اور آپ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اونا میں ہم جو کچھ کر رہے ہیں نا, اسی سے پورے گجرات میں اسلام زندہ اور امام حسین کا نام زندہ ہے. غلط فہمی میں ہو, ہم سے زیادہ تو وہ گھوڑ جس کو بولتے ہیں نا, وہ پرندہ جو گھروں پر بیٹھ کر کبھی کبھی چہچہاتا ہے رات کے سناٹے میں, وہ سمجھ گیا تھا امام حسین کی شہادت کا مقصد. جب وہ شہادت کے بعد بستی میں آیا نا, تو لوگ کھانے پینے میں مشغول تھے. میں بھی دسویں کو یہی تھا, میں نے پوچھا کہاں جا رہے ہیں, کہا وہاں اسٹال لگا ہوا ہے اور سموسے پک رہے ہیں اور وہاں لوگ آسانی سے کھاتے پیتے ہیں, تو وہاں تھوڑا کھانے کے لیے جا رہا ہوں. امام حسین کی محبت میں میں نے کسی کو نہیں سنا کہ یوں کہہ رہا تھا کہ میں امام حسین کی محبت میں جا رہا ہوں. تو اس دور میں اس بھوڑ نے یہ درس دیا تھا لوگوں کو کھاتے دیکھا نا, تو کہا اے محبت کے دعوے دارو, تم جھوٹے ہو. جس امام کے اوپر اتنی بڑی مصیبت آ گئی ہو, اس کے بعد بھی اس کا دیوانہ کہیں کھاتا پیتا ہے, اس نے آبادی چھوڑ دی اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنگل اپنا لیا. آج بھی جب 10 محرم, پہلی محرم سے تک 10 محرم آتی ہے, امام جعفر صادق فرماتے ہیں پرندوں میں یہ وہ پرندہ ہے جو امام حسین کے غم کے ساتھ ساتھ وہ محرم کے 10 روزے بھی رکھتا ہے. پوچھو نہ پکڑ کے وہ دو ہاتھ مارنے والوں سے جو اپنا بھی نام خراب کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ میں سنیوں کا بھی نام خراب کر رہے ہیں اور اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں حسینی. میں اگر کسی مولوی کی مثال دیتا نا, تو لوگ واپس ٹھکرا دیتے. میں کسی پیر صاحب کی بھی مثال نہیں دیتا, کسی شیخ صاحب کی بھی مثال نہیں دیتا. سب سے پہلے امام حسین کی شہادت کے بعد حضرت امام زین العابدین ہیں جس کی خیرات کائنات کا ہر شخص کھا رہا ہے. اگر امام زین العابدین نہیں ہوتے تو کائنات کے کسی کو حسینی سید نہ ملتے. وہی امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کوفہ اور دمشق کے بازار میں گھمائے گئے تو لوگ اپنے سینے پر ہاتھ مار مار کر رو رہے تھے اور ماتم کر رہے تھے. امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اب کیا کر رہے ہو, حالانکہ اس کو یزید نے پیسہ دیا تھا. آج بھی لوگ خریدے جاتے ہیں, بکے ہوئے لوگ ہیں, آج بھی باقاعدہ پلان بنائے جاتے ہیں, لیکن اس زمانے میں بھی یزید نے یہ پلان بنایا تھا اور لوگوں کو یہ ماتم کروا کر یوں شریک کرنے کی کوشش کی کہ ہم غم حسین بھی یہ کر رہے ہیں. امام زین العابدین آپ کی سگی پھوپھی حضرت ماں سیدہ زینب, حضرت ام کلثوم اور دیگر اہل بیت کی بچیوں نے کہا تھا اگر غم ہوتا نا تو کربلا میں علی اصغر کو پیاسا شہید نہ کرتے, اگر غم ہوتا تو علی اکبر کی جوانی پر گھوڑے نہ دوڑاتے, اگر غم ہوتا تو قاسم کی جوانی نہ لوٹ لیتے, اگر تمہیں حسین سے محبت ہوتی تو بھائی عباس کے یہ ہاتھ نہ کٹوا دیتے, اگر تمہیں صحیح معنوں میں محبت ہوتی تو اے بدبختو میرے بھائی حسین کی لاش پر 10 گھوڑے نہ دوڑاتے. یہاں تک کہ تاریخ میں لکھا امام حسین کے کپڑے تک ان بدبختوں نے نکال لیے تھے. اس زمانے میں امام زین العابدین اور حضرت سیدہ زینب نے کہا تھا اللہ تمہیں ہمیشہ سینہ پیٹتا ہوا رکھے. یہ بدعا تھی اس زمانے میں ان سیدوں کی. آج عجیب حال ہے, سینہ پوٹ کر بھی بندہ کہہ رہا میں حسینی ہوں. تاریخ میں کوئی ایسا حسینی بتاؤ امام زین العابدین سے لے کر غوث آدم تک کہ جس نے کبھی سینہ پیٹا ہو. اللہ کی عزت کی قسم, سینہ پیٹنے والا دشمن رسول بھی رہا, دشمن آل رسول بھی رہا اور دشمن صحابہ بھی رہا, اور آج کی اس کی سب سے بڑی نشانی یہی ہے. اس کو سننی کر رہا ہے اور لوگ کہہ رہے ہیں یہ مولوی لوگ گردانتے رہتے ہیں. نہیں, حقیقت یہی ہے جو میں کہنے جا رہا ہوں. لیکن مجھے تو ان لوگوں پر تبصرہ کرنے سے بہتر میرا مزاج یہ ہے کہ ہر سال لوگوں کو سمجھایا جاتا ہے, باقاعدہ سب کو سمجھایا جاتا ہے, بہنوں کو بھی سمجھایا جاتا ہے, بھائیوں کو بھی سمجھایا جاتا ہے. 10 دن تک روزانہ ان میں 5 سے 6 جگہ پر بیان ہوتے ہیں. لیکن ہماری حالت یہ ہے کہ بیانوں میں بھی ہم پہلے معلوم کرتے ہیں کہ دال چاول کہاں ہیں اور بریانی کہاں ہیں. جہاں تک وہ مینو ہمارے پاس نہیں آ جاتا, ہمارے قدم جلسے کی طرف بھی نہیں جاتی. آج حال یہ سب کا بنا ہوا ہے الا ماشاء اللہ. لیکن سنو, ہم امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماننے والے ہیں, ان کی شان سنو. ہم نے تو صرف شہادت کے بعد یہ ایرے گہرے نتھو کھیرے کی باتیں سنی ہیں اور کہ غم حسین میں اتنا نہیں کر سکیں گے تو اور کیا کریں گے. اگر تجھے سچا غم ہوتا نا تو تیرے اونا کی ایک بھی مسجد ویران نہ ہوتی. اگر صحیح معنوں میں تو عاشق حسین ہوتا
تو آج تیرا ہر کنی کا بیٹا، انہا کا ہر بچہ قرآن کا قاری بھی ہوتا، قرآن کا تلاوت کرنے والا بھی ہوتا۔ آج حال یہ ہے چہرے پر داڑھی نہیں، اور آج فاسق اور فاجر لوگ اذان بھی دیتے ہیں اور مسجدوں میں نمازیں بھی پڑھا لیتے ہیں۔ اور سب سے پہلے داڑھی کٹانے والے کا نام یزید ہے، سب سے پہلے نماز چھوڑنے والے کا نام یزید ہے، سب سے پہلے شراب کو عام کرنے والے کا نام یزید ہے، اور سب سے پہلے بازاروں میں عورتوں کو بچھانے والے کا نام یزید ہے۔ تم کون سے حسینیت کی بات کرتے ہو؟ لوگوں کو بیوقوف بنانے کے دھندے ہیں، لوگوں کو کمانے کے دھندے ہیں۔ اللہ کی عزت کی قسم مچھیارا چوک والو، اپنا ایمان بچانا، اس لیے کہ اس دور میں سب سے قیمتی ہمارا ایمان ہوگا۔ اور امام حسین کی سیرت پڑھو، کبھی کسی سے سن لو، اگر کوئی اچھا آدمی مل جائے نا تو اسے سیرت حسین سنو۔ خود سرکار امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حیات تھے تو باقاعدہ دمشق سے ایک آدمی کو بھیجا، کہا جا تو بارگاہ امام علی مقام میں میرا یہ نذرانہ پیش کرا، خدمت کرنے کے لیے بھیجا۔ جب تحفہ بھیجا نا تو قاسم جاتے جاتے پوچھتا ہے، غور سے سنیے گا، آج جتنے بھی بھویڑے ہو رہے ہیں نا برکہ کے ڈنکے کی چوٹ پر، کہتا اللہ کی عزت کی قسم وہ صرف اور صرف اپنے نام کے لیے ہو رہے ہیں۔ اگر حسین اعظم سے سچی محبت ہے تو تمہاری پیشانی صرف جمعہ میں جھکنے والی نہ ہوتی، تمہاری مسجدوں میں باقاعدہ تہجد بھی ہوتی۔ لیکن یہاں تو حال یہ ہے، نماز تو صرف ملے پڑھے، مولوی پڑھے۔ میں کہتا ہوں سارے کام جو دسویں اور گیارہویں محرم کو کرا لیتے ہو کسی اور سے کراؤ نا۔ مولوی کو بچے کے کان میں اذان دینے کے لیے کیوں بلاتے ہو؟ مولوی کو بسم اللہ خانی پڑھانے کیوں بلاتے ہو؟ نکاح کسی اور سے پڑھواؤ نا، صرف علماء کو کیوں بلاتے ہو؟ تمہارے باپ کا نماز جنازہ بھی کسی اور سے پڑھاؤ نا، فاتحہ کسی اور سے پڑھاؤ نا۔ حال یہ ہے سگا باپ بھی آج مر جاتا ہے نا تو بیٹے کو فاتحہ بھی نہیں آتا، اور کہتا ہے یہ فلاں یوں کہتا ہے فلاں یوں کہتا ہے۔ میں کہتا ہوں تم فلاں فلاں کی بات کر رہے ہو، برکات امام زین العابدین کی بات کر رہا ہے، میں ظاہری امام حسین کی زندگی کی بات کرنے جا رہا ہوں۔ پیسہ بھیجا، کہا بارگاہ امام علی مقام میں دیا، تحفہ بھیجا سرکار میرے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ اور آج تو اتنے وہ ٹاپڑیے جس کو استنجا تو میں کہتا ہوں کچھ بھان نہیں، وہ سرکار امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر طنز کرتے ہیں، ارے بدبختو اپنے ایمان کی خیریت تو مناؤ، یہ وہ واحد عاشق رسول ہے جس نے اپنی حکومت میں اگر سب سے زیادہ کسی کی خدمت کی ہے تو اللہ کی عزت کی قسم امام حسن کی بھی کی ہے اور امام حسین کی بھی کی ہے۔ لوگ اس کو بدنام کرانا چاہتے ہیں، سنیں، حضرت امیر معاویہ نے کہا جا تو پیسہ دے گا۔ آصف نے کھڑے ہو کر پوچھا امیر المومنین خلیفہ اعظم مجھے یہ تو بتائیں، کیا کہا مدینہ شریف جاؤں میں تو میں نے تو امام حسین کو کبھی دیکھا نہیں، پہچانوں گا کیسے یہ امام حسین ہے؟ اب سنو حسینیوں کی پہچان۔ سرکار امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسین اعظم کی نشانی بتا رہے ہیں، غور سے سننا آپ، حالانکہ لوگ بہت ذوق رکھتے ہیں کہ برکاتی بے تو کی باتیں بولے گا، لیکن میں بغیر دلیل کے بات نہیں کروں گا، اپنا پیغام امام حسین کی سیرت سے پیش کروں گا تاکہ یہ جو آج بنے بنائے پھر رہے ہیں نا سب لوگ، ان کی جال میں مت آنا۔ صحیح بتا رہا ہوں، ہر دور میں لوگوں نے چہرے بدلے ہیں، صرف کالے کپڑے پہننے سے حسینی کوئی نہیں بن جاتا، صرف لیلے کپڑے پہننے سے کوئی حسینی نہیں ہو جاتا۔ ارے کپڑے تو سب سے زیادہ اچھے کون سے ہیں؟ تو قرآن یہ کہتا ہے کہ سب سے اچھا لباس یہ پرہیزگاری کا لباس ہے۔ آج یہاں تو حال یہ ہے کہ جمعہ تک کی نماز کی فرصت نہیں ملتی اور صحابہ پر گفتگو کر رہے لوگ، غور سے سن لو، سرکار امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں امام حسین کی نشانی کیا تھی؟ سرکار امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے جا مدینہ شریف میں جانا، نشانی بتا رہے ہیں مسجد نبوی شریف میں جانا۔ نشانی امام حسین کی یہ ہے، اگر کوئی سچا حسینی ہے تو آج بھی انہ کی تاریخ 1993 میں یہاں حاضر ہوا تھا، اور جانتا ہوں اللہ کی عزت کی قسم جب بھی کسی نے سید محمد بابو رحمت اللہ علیہ کی نشانی کسی نے پوچھی ہے کہ وہ کہاں ملیں گے تو لوگ کہتے تھے گوری مسجد میں چلے جاتے ہیں۔ کوئی پوچھتا تھا حضور شفیع کے ملت شفیع میاں باپو کہاں ملیں گے، لوگ کہتے تھے جمعہ مسجد چلے جانا۔ آج بھی ابھی تازہ ترین ایک سال پورا ہوا، دوسرا سال شروع ہے، کوئی پوچھتا تھا جو
آج بھی قادری مسجد چلے جا رہے ہیں. پتا یہ چلا سچے حسینیوں کی نشانی یہ, وہ بازاروں میں نہیں آتے, ان کے باپ دادا نے مسجد آباد کی ہے. میں تو آباد کی بات کرتا ہوں, تاریخ اٹھا کے دیکھو, ساری کائنات کے سیدوں کے بابا مولا علی بھی پیدا بھی ہوتے ہیں تو کعبہ بیت اللہ میں پیدا ہوتے ہیں, اور شہادت بھی پاتے ہیں تو جامع مسجد کوفہ میں پاتے ہیں. یہ ہے سچے حسینی کی نشانی. خالی حسینی مارک لکھ لینے سے کام نہیں چلتا, خالی حسینی چوک بنا لینے سے کام نہیں چلتا, حسینی سینہ بنا لینا چاہیے اور کردار بھی حسینی ہونا چاہیے, ورنہ تو آج سب اپنے آپ کو حسینی کہتے. یار مت بھیڑو, صحیح بتا رہا ہوں میں آپ کو, یہ نہیں کہتا کسی سے لڑو جھگڑو, لیکن اپنا ایمان بچاؤ. یہ ایمان کے خطرات پر وار ہو رہا ہے. آپ نے کبھی دیکھا کسی شیعہ کو امام حسن کی یاد بناتے؟ بولو بولو. نہیں, مولا کائنات اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں شخصیت پر سب سے پہلا کفر کا فتویٰ اگر کسی نے دیا تھا نا, تو یہ شیعہ نے دیا تھا. عدم شوق سے یہ سمجھ رہے کہ یہی سچے عاشق ہیں, آگ پر چل رہے ہیں, وہ مار رہے ہیں, خنجر مار رہے ہیں. حیرت ہوئی, سچے عشق کی پہچان یہ نہیں ہے. صحابہ کے دور میں سادات کرام اور خود حسین اعظم کی نشانی, سرکار امیر معاویہ فرماتے ہیں مسجد نبی میں چلے جانا, پھر کیا کروں, وہاں تو بڑے بڑے کبار صحابہ کے بیٹے بھی ہوں گے. انہوں نے کہا جب مسجد نبی جانا نا, جس کے قریب قریب لوگوں کا مجمع دیکھنا, اس میں کوئی نورانی چہرے والا ملے نا, تو سمجھ لینا یہ حسین ابن علی ہے. یہ نشانی بتائی. آج سے ہمیں اور آپ کو مسجدوں میں تلاش کرنے کی ضرورت ہے, ممبروں پر تلاش کرنے کی ضرورت ہے, قرآن کے پاروں میں حسین کو تلاش کرنے کی ضرورت ہے, مسجدوں میں سجدے میں رہ کر امام حسین کو تلاش کرنے کی ضرورت ہے, قرآن اور حدیث اور اسلاف کی زندگی میں امام حسین کو تلاش کرنے کی ضرورت ہے. میرے شیخ نے ایک بار کہا تھا اونا کی سرزمین پر, کہا حضرت امام حسن بصری جیسا آدمی جو ڈائریکٹ پیر ہے, اور کس سے خلافت حاصل معلوم ہے, آج تو بناوٹی لوگ اپنی سند لکھوا لیتے ہیں, لیکن یارو حسن بصری کسی بناوٹی پیر کا نام نہیں, کسی بناوٹی شیخ کا نام نہیں, ڈائریکٹ مولا کائنات اور حضرت امام حسن کا خلیفہ ہے. اور اس کی عبادت اور ریاضت کا عالم یہ ہے 30 سال تک کسی نے ہنستے نہیں دیکھا, اور جب جب بھی نیا کپڑا سلاتے ایک سطر لکھ لیتے, یعنی ایک لائن لکھ لیتے. کسی نے پوچھا حسن بار بار آستین کیا دیکھتے ہو, کہے اس آستین میں جملہ لکھا ہے, کہا کیا لکھا ہے, کہا حسین یہ حسن اپنی عبادت پر ناز نہ کرنا, ہو سکتا ہے کوئی غلطی تجھ سے بھی ہوئی ہوگی. یعنی اللہ کے خوف کا یہ عالم ہے. حضرت امام حسن بصری ان کا یہ حال ہے, وہ فرماتے کعبے کے اندر گیا, طواف کیا, طواف کرتے کرنے کے بعد حتیم میں پہنچانا تو اوپر سے پانی گرا, میں نے سوچا بارش نہیں ہے اور کعبے کی چھت پر سے پانی کس نے ڈالا. فرماتے ہیں کعبے کی چھت پر چڑھا میں, دیکھا نا تو ایک آدمی رو رہا ہے, کہ مولا مجھے معاف کر, مولا مجھے معاف کر, مولا مجھے معاف کر, رو رہا بندہ, اور اتنا رو رہا ہے, اتنا رو رہا ہے کہ حضرت امام حسن بصری فرماتے ہیں کہ مجھے اس کے رونے پر خود یہ ہونے لگا کہ یہ شاید بندہ نا امید ہو چکا ہے, اس کو امید دلاؤں گا, جب یہ سجدے سے سر اٹھائے گا نا تو اس کو حوصلہ دلاؤں گا, کہ بھائی یہ کعبہ ہے, اللہ کا گھر ہے, یا اتنا نا امید نہیں ہوا جاتا, اللہ کے لیے اللہ سے امید رکھ, اللہ معاف فرمانے والا. یہ سوچ رہے ہیں, کون سوچ رہا ہے, گوری مسجد کا امام نہیں, تمہاری جمعہ مسجد کا امام نہیں, تمہاری قادری مسجد اور بہاشہ اور حضرت شاہباد کی مسجد کا امام نہیں, اللہ کی عزت کی قسم آج جتنے بھی شجرے ہیں ان شجروں میں حضرت علی اور امام حسن اور امام حسین کے بعد اگر سب سے اوپر کسی کا نام ہے تو اس شجرے کے تاجدار کا نام امام حسن بصری ہے. وہ کعبے کی چھت پر ہے اور باقاعدہ دیکھا کہ وہ رو رہا ہے, سوچا ابھی اس کو سر اٹھانے دو, میں اس کو بتاؤں گا لا تقنط من رحمت اللہ, تھوڑا تھوڑا آگے بڑھ جائیں, پڑھ درشی پڑھ لیں. اللہ صلی اللہ سیدنا مولانا محمد مادن جل والکرم والا علی و اصحابی و بارک وسلم صلاة و السلام علیکی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جیسی حضرت امام حسن بصری فرماتے ہیں اس نے سجدے سے سر اٹھایا,
اس کے بعد اس نے روتی ہوئی آنکھوں سے سلام پھیرا. جیسے سلام پھیرانا تو حسن بصری فرماتے ہیں میرے پیروں کے نیچے سے بھی کعبے کی چھت پر ہوتے ہوئے زمین کھسکنے لگی. میں نے دیکھا نا تو وہ سر اٹھانے والا کعبے کی چھت پر سجدہ کرنے والا کوئی اور نہیں تھا بلکہ جنتی جوانوں کا سردار سرکاری امام حسین تھے. پتا چلا حسین کعبے کی چھت پر سجدے میں رہ کر اللہ سے معافرت اور معافی مانگنے والے کا نام ہے. آج نشانیاں بلا دی گئی ہے, کپڑوں کے رنگ تبدیل کر کے لوگوں کو پھنسایا جا رہا ہے. اللہ کے لیے کوشش کیجیے, اپنے بچوں کا اور اپنی خواتین کا اسلام بچانا ہو تو کچا کچا حسینی نہیں پکا پکا حسینی بننا پڑے گا. یہ دو نشانیاں میں نے بتائی, ایک تو سجدے میں ملے وہ حسینی, یہ امام حسین کی نشانی. دوسرا مسجد میں ملے اور لوگوں کے درمیان پھول سا چہرہ چمکے, سمجھ لو یہ امام حسین کی نشانی. اور آگے بڑھیں, امام حسین کا کردار سنیں. ایک مرتبہ ایک خادمہ حاضر ہوئی, آج ہمارے یہاں بھی نوکر چاکر ہوتے ہیں نا, کام کرنے والے جس کو بولتے ہیں, کیا سلوک کرتے ہیں آپ ان کے ساتھ؟ تمہارا تھوڑا سا اگر وہ الٹا سیدھا کر دے نا تو لوگ ہاتھ اٹھا لیتے ہیں. جو نوکری کرتے ہیں ان کو معلوم ہوگا سیٹ گالی دے دیتا ہے. میں نے کہا سیٹ صاحب یہ بیچارہ کام کرتا ہے, پیسہ لے کے کام کرتا ہے, اب اس کو گالی دے رہے ہیں؟ کہا برکاتی اس کو تو مارنے کے لائق ہے, یہ روزانہ دیر سے آتا ہے اور یہ غلطی کرتا ہے وہ غلطی کرتا ہے. ہم اپنے نوکروں کو مار لیتے ہیں گالی دیتے ہیں, کردار حسین کیا ہے, نشانی حسینیت کی کیا ہے؟ تو فرمایا جاتا ہے خادمہ حاضر ہوئی, حضرت انس بیان کرتے ہیں اس کو, سرکاری امام حسین کی بارگاہ میں حاضر ہوئی کنیز, جب آئی نا تو اس نے پھولوں کا گلدستہ جس کو کہتے ہیں اپنے یہاں مومنٹو بنا کے جو دیا جاتا ہے وہ گلدستہ پیش کیا. اور آسان سمجھتے ہیں جو اپنے دلہنی ہاتھ میں رکھتا شادی کے موقع پر, وہ گلدستہ ہاتھ میں پھولوں کا, وہ گجرا ہاتھ میں تھا, اس نے دیا امام حسین کی بارگاہ میں, کہا حضور یہ تحفہ لائی. جیسے کنیز نے تحفہ دیا نا, یارو سنو, یہ کنیز جانتی تھی تحفہ دینا یہ رسول اللہ کی سنت ہے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تحفہ قبول کیا اور تحفہ قبول کرنے کے بعد اس کو سونگا. سونگنے کے بعد کنیز سے فرمایا جاؤ اللہ کے لیے میں تمہیں آزادی عطا فرماتا ہوں, آج سے تو میری غلام مطلب نوکرانی نہیں ہے, آج سے تو خود آزاد ہے, تو جہاں چاہے وہاں جا سکتی ہے, میں نے تجھے اللہ کے لیے آزاد کر دیا. اس دور میں لوگ باقاعدہ خریدے جاتے تھے, جیسے ہم اپنی چادر خریدتے ہیں, روٹی خریدتے ہیں, ہر چیز خریدتے ہیں آپ, تو اس دور پر آدمی اور عورتیں خریدے جاتے تھے. امام حسین فرماتے جا میں نے تجھے آزاد کیا. پتا یہ چلا آج بھی جو عورتوں کو بندی بنایا جاتا ہے نا, آج بھی جو عورتوں کو قید کیا جا رہا ہے, یارو قید کر کے عورتوں کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے نا, وہ آپ نے دیکھا ہوگا دسویں اور گیارہویں کو, جتنے بھی یہ اپنے آپ کو حسینی کہنے والے گردش کرتے ہیں نا, بڑی پتی کی بات بتا رہا ہوں, میں نے خود یہاں کا مشاہدہ کیا ہے, کئی بار کیا ہے. یہ بات اور ہے کہ جب سے سمجھدار ہوا تب سے باہر رہتا ہوں, سالوں ہو گئے, لیکن رات میں آپ کو پتہ نہیں ہوتا برکاتی کا پلین یہی اتر جاتا ہے, اور سب کے قدم بھانپ لیتا ہوں کہ یہ کہاں کا ارادہ اور کس چیز کا ارادہ کر کے جا رہا ہے. میں کہتا ہوں اللہ کے لیے کسی عورت کے پیچھے جاؤ گے نا, تو ایک بزرگ نے نصیحت کی تھی اپنے بیٹے کو, کہا بیٹا سانپ کے پیچھے جانا, سانپ کے پیچھے جانا اس لیے کہ سانپ اگر مڑ بھی گیا اور کاٹ بھی لیا تو جان جائے گی. قوم کی بچی کا پیچھا نہ کرنا اس لیے کہ اس کے پیچھے جانے سے تیرا ایمان تباہ ہو جائے گا. آج یہ جو ایرے گہرے لچھو کھیرے الگ الگ کپڑے لے کے جو آتے ہیں نا, کہ دس آدمی کے ایسے ہی کپڑے ہونے چاہیے, دس آدمی کی ٹوپی ایسی ہونی چاہیے, دس آدمی کی پٹی ایسی ہونی چاہیے, دس آدمی کے وہ کانڈے ایسے ہونے چاہیے, یہ کہاں سے لائے آپ لوگ؟ کربلا کے بعد تو حال یہ ہے امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, روزانہ 1000 رکعت نوافل پڑھنے لگے. اور غم کا عالم یہ تھا جہاں جہاں بھی بابا حسین کا نام سنتے تھے نا, دھاڑے مار مار کر شہزادہ حسین رو, پوری زندگی حضرت زینب رو رہی ہے. آج کون روتا ہے؟ ہنسی مزاق اور باقاعدہ سیلفی ان کی اتار کر باقاعدہ فیس بک پر اپلوڈ کی جا رہی ہے. کل ہی میں سفر میں تھا, ایک وہابی دیوبندی دریدہ بک رہا تھا سنیوں کے خلاف, اپنے نہیں وہ نہیں دکھتا آپ کو, کیونکہ گیارہویں کے بعد تو آپ کا حسینی لباس اتر جاتا ہے, پھر پورا سال کون حسینی ہے تو کوئی نہیں. یہ فیس بک اور میڈیا پر اپنی ویڈیو اپلوڈ کرنے والوں دل کے کانوں سے سنو,
اور تانے دیے جا رہے ہیں، اور ہم اور آپ ہیں کہ امام حسین کی محبت کے دعوے دار ہیں؟ نہیں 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 نہیں، ایک بزرگ فرماتے ہیں میں نے خواب میں دیکھا رب نے فرمایا بندے میرے یہاں بندے ایسے ہی نہیں لیے جاتے ہیں، دیکھا مولا تو کیسے چنتا ہے بندوں کو، آج ہم جو بیٹھے ہوئے نا اللہ بہتر جانے، ہم میں سے کون بہتر ہے؟ میں نہیں کہتا کہ آپ ہی نہیں پورے ہیں اور میں ہی اچھا ہوں، نہیں، آپ مجھ سے کروڑوں درجہ اچھے ہیں، لیکن اللہ کے یہاں نیم سنو، لوگوں کو اچھا لگانے کے لیے سب کر رہے ہیں، اللہ کے یہاں کیا اچھا ہے؟ تو اس بزرگ سے رب الہام فرماتا ہے خواب میں، کہا بندے میرے یہاں ایسے لوگوں کو نہیں پرکھا جاتا، کہا مولا تو کیسے پرکھتا ہے؟ کہا میں نے جب مخلوق پیدا کی نا، کہا میں نے اس میں سے سب کو جنت کا نظارہ کروایا، تو سب جنت کے لیے دوڑ پڑے کہ جنت جلنا ہے، بندے دسواں حصہ بچا، نو حصے چلے گئے دسواں حصہ بچا، کہا پھر مولا کیا ہوا؟ کہا جو دسواں بچا تھا نا ان کو میں نے جہنم دکھائی، اور جب دوزخ کے شعلے بھڑکتے دیکھے نا تو فرماتے ہیں کہ رب نے فرمایا اے بندے اس نو میں حصے یعنی دسویں حصے میں سے صرف نو حصے چلے گئے، ایک حصہ بچا، ایک حصہ جو بچانا، پھر وہ فرماتے ہیں کہ مولا پھر میں نے ان کے سامنے دنیا پیش کی، دنیا پیش کی، میں دنیا کی مذمت میں میدان کربلا کا ایک آخری جملہ آپ کو بتا دے رہا ہوں، تاکہ شاید یہ جو لوگ دنیا میں دھوکہ کھا رہے ہیں نا ان کے بارے میں تمہیں عقل آ جائے، شاید آ جائے، ورنہ یہ توفیق دینا یہ میرا کام نہیں ہے، کہہ دینا میرا کام ہے، پہنچا دینا میرا کام ہے، توفیق اللہ دینے والا، توفیق کسی کے بس کی بات نہیں، کوئی یہ بندہ سوچتا ہو کسی کے کہنے سے کچھ ہو جائے گا، نہیں، اللہ توفیق دے گا، کسی عالم کسی سید کسی پیر کے کہنے سے کچھ نہیں ہوگا، اللہ توفیق دے گا نا تو بندہ پل میں بدل سکتا ہے، لیکن اللہ فرماتا ہے میرے بندے سن، جب میں نے دنیا دکھائی نا تو دنیا کا پس منظر سنے کربلا کی سرزمین سے امام حسین کی زبان سے، جب شمر نے تلوار نکالی اور سرکار امام حسین کی گردن کی طرف بڑا تھا، بڑا جری آدمی شمر، بہت بڑا جری آدمی کا نام ہے، جس کو اپنی بھاشا میں یوں کہہ سکتے ہیں اس زمانے کے گنڈے کا نام ہے، اس زمانے کے بہت بڑے پاپی کا نام ہے، اس زمانے کے بہت بڑے پولیس کا نام ہے، جب وہ تلوار لے کے آگے بڑھا نا میرے امام نے اسے لے کے ایسے آنکھیں کھول دی، اللہ کی عزت کی قسم جو حسینی ہوتا ہے نا اس کی آنکھیں کافی ہوتی ہے، اس نے جیسے آنکھیں کھولی نا تو ہیبت سے ایسے ایسے شمر لڑکنے لگا، کہاں جا رہا ہے؟ کہا تمہیں قتل کرنے آیا ہوں میدان کربلا میں، امام حسین فرماتے شمر تو مجھے جانتا ہے میں کون ہوں؟ یہ جملے کہے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہا جانتا ہوں حسین ابن علی کو، کہا میرا جرم کیا ہے کہ تو مجھے مارنے آیا ہے یعنی قتل کرنے آیا ہے، میری گردن جدا کر دے گا؟ کہا حسین یزید نے ابن زیاد کے ذریعے مجھے مال کے بارے میں بہت خوش، اگر میں نے تیرے تن سے سر کو جدا کر دیا نا تو سب سے بڑا انعام مجھے دیا جائے گا، انعام لینے کے لیے لوگ کوشش کر رہے ہیں، آج انہوں نے بھی کوشش کی جا رہی ہے، انعام ملے گا، انعام لوگوں کے ہاتھ سے تو بہت آسان ہے لیکن امام حسین کے خیال میں اگر پھر رہے ہو کہ تمہارے یہ کرتوتوں سے امام حسین بھی تمہیں انعام دیں گے تو یہ بھول جانا، ارے امام حسین اور امام حسن کی نسل کا بیٹا یوں کہہ رہا ہے جس کو دنیا غوث آدم کہتی ہے، کہا جان بوجھ کر ایک وقت کی نماز چھوٹ جائے نا تو قبرستان میں بھی تمہیں دفن کرنے کا حکم غوث آدم نہیں دیتے، تمہیں کہتے ہیں کہ وہ صحابہ 300 کی نظر میں کافی رہتی، 300 صحابہ کی نظر میں وہ کافی رہے، کہاں گھوم رہے لوگ اپنے آپ کو مومن ثابت کرنے کے لیے، تم امام حسن کی نسل کے بیٹے کے سامنے مومن اپنا مومن ہونا ثابت نہیں کر سکتے اور اپنے آپ کو حسینی گردانتے ہو؟ سنو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تجھے یزید کی دولت پسند ہے یا میرے نانا مصطفیٰ کی شفاعت پسند ہے؟ سبحان اللہ، آج بھی برکاتی ہاتھ جوڑ کر امام حسین کے اس جملے کا واسطہ دے کر تم سے بھی پوچھ رہا ہے اور دنیا کے سارے لوگوں سے یہ پیغام پہنچا رہا ہے اور دنیا بھر کے لوگوں تک یہ پیغام پہنچا رہا ہے، آج ہمیں مال کی تو دھن نہیں ہے، دنیا کو دماغ میں نہیں ہے، اگر دولت اور جائیداد اور اپنے نام کی لالچ میں یہ سب کر رہے ہو تو سنو
اس وقت دنیا کے لالچی شمر نے جملہ کہا تھا جب امام حسین نے شفاعت کی ترغیب دی, قیامت یاد دلائی, کہا قیامت کے دن نانا کے ہاتھوں سے شفاعت ملے گی اور جنت نہیں جانا چاہتا. اس شمر نے جملہ کہا تھا کہ حسین جو میرے پاس کتاب میں لکھا ہوا, اگر کسی کو فوٹو کاپی چاہیے نا تو وہ لے جائیں گے. شمر نے جملہ کہا تھا حسین صرف مال, صرف مال, صرف مال. آج جتنے بھی آپ چھان بین کر لینا کسی کی بھی, دنیا جب کسی پر سوار ہوئی نا تو کسی کو فرعون بنا دیا, دنیا جب کسی پر سوار ہوئی نا تو کسی کو نمرود بنایا, دنیا جب سوار ہوئی تو کسی کو شداد بنایا. اور یہ دنیا ہی تھی جس میں یزید بنائے, اس کے سوا یزید کا مقصد کیا تھا؟ کچھ نہیں. یزید یہی چاہتا تھا کہ ساری کائنات پر میرا سکہ چلے, میں جو کہوں وہ چلے. لوگوں کو زکات دینا بند کروا دی, مسجدوں میں آنے جانے کے لیے پابندی لگا دی, کہا مسجد میں آنا جانا کوئی ضروری نہیں. لوگوں کو روزے پر پابندی, معاذ اللہ رب العالمین. غیرت اس زمانے میں اگر کسی کی زندہ تھی نا تو اللہ کی عزت کی قسم وہ علی کے لالوں کی غیرت زندہ تھی نا. اس نے اس زمانے میں حلال کو حرام, حرام کو حلال قرار دے دیا تھا. اب اس کی مثال میں آپ کو بتاؤں, مجھے یہ بتاؤ کسی چھوٹے بچے کے ساتھ برائی کرنا جائز ہے؟ بولو نا, زور سے بولو, کسی چھوٹے بچے کے ساتھ برائی کرنا جائز نہیں, حرام, حرام, یہاں تک کہ زنا سے بھی برا ہے. میں سے پوچھتا ہوں اس زمانے میں یزید یہ کام کرتا تھا اور کرواتا تھا, مجھے بتاؤ. جو اللہ کی بہن ہوتی ہے, جس کی مثال میں آپ کو یوں دے سکتا ہوں کہ باپ ایک ہو ماں دو ہو, جیسے بچے ہوتے ہیں نا کہ پہلی شادی ہوئی اس کے بعد والد صاحب انتقال کر گئے تو اس کے پہلے بچے ہوتے ہیں, پھر اس کے بعد اس کی والدہ مطلب شادی کرتی ہے تو اس کے بھی بچے ہوتے ہیں. تو اب یہ دونوں بھائی بہن جو ہوئے نا تو یہ ایک دوسرے کے رشتہ دار بن گئے, اسی کو اللہ کی اور عقیہ کی بھائی بہن کہتے ہیں. یزید یہ چاہتا تھا ان میں بھی شادیاں ہو, باقاعدہ فرسی کے ساتھ اس نے شادی جائز کرا دے دی. اور اس کا بدبخت پر یہاں تک پہنچ چکا تھا اس نے حضرت ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جو کائنات کے تمام مومنوں کی ماں ہے اور مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوبہ ہے اور خاص ازواج میں ان کا شمار ہوتا ہے. ان کی عظمت کا تو عالم یہ ہے, حضور اگر ان کی گود میں سے سر رکھ کر سوئے ہوتے ہیں تو میرا مولا قرآن نازل فرماتا. ان کی شان یہ ہے کہ جن کی شان میں اللہ نے, یہ تو اس دور کی یہ بدبخت زانیہ جو راجکوٹ میں بکواس کر چکی, جو حضرت عائشہ کی شان میں گستاخی کرتی ہے اور کہتی ہے فلا فلا, میں کہتا ہوں نادان تجھے معلوم نہیں حضرت عائشہ ہے کون؟ کائنات میں اگر سب سے بڑا سچا کسی کا باپ ہے تو اللہ کی عزت کی قسم وہ حضرت عائشہ کا باپ ہے, جسے دنیا صدیقی اکبر کہتی ہے. اور ساری کائنات کا سردار اگر کوئی ہے تو وہ عائشہ کا شوہر ہے جسے دنیا محمد رسول اللہ کہتی ہے. حضرت عائشہ کی تو شان یہ ہے, یزید یہ چاہتا تھا حضرت عائشہ کو کہلا بھیجا کہ میں تم سے بھی نکاح کرنا چاہتا ہوں, حالانکہ نبی کی بیٹی پھر یہ نبی کی بیوی جو ہے نا وہ پھر نکاح نہیں کر سکتی نبی کے انتقال کے بعد. تمام حضرات تھوڑا راستہ بنا دیں, دیکھیے حضور فیض ملت, حضور محسن ملت, سید سرکار سید محمد ہاشمی میاں معروف پیر بابو قادری تشریف لا رہے ہیں. نعرہ تکبیر سے استقبال کر لیں, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جشن شہید آدم, حضور محسن ملت, حضور محسن ملت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. ایک مرتبہ تو شریف پڑھ لیں, اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه صلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. آج ہم اور آپ بڑے خوش نصیب ہیں حضور سید سرکار حضور محسن ملت تشریف فرمائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ
حضور والا کو عمر خضری نصیب فرمائے، جنہوں نے صرف اور صرف سنیت کے لیے اونا کو نہیں بلکہ پورے سوراشٹر اور گجرات میں مولا حسین کی مشن کی دھوم مچا دی ہے، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشن لے کر آج بھی وہ اپنی شان شان اپنے آب و تاب کے ساتھ صبر اور ضبط اور استقامت کا پہاڑ بن کر، اور وہ بھی اونا جیسی سرزمین پر اپنے باپ داداؤں کا وہ مشن زندہ کر رہے ہیں، اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ جب تک یہ خاندان باقی رہے گا انشاءاللہ ان کے صدقے میں اللہ ہمارے ایمان اور عقیدے کا بھی تحفظ فرمائے گا، اس لیے کہ ہر دور میں فتنے ہوئے ہیں، ہر دور میں فتنوں کا جواب اگر کسی نے دیا ہے نا تو فاطمہ کے لالوں نے ہی دیا ہے، اور الحمدللہ حضور والا کی زندگی کا تاریخ کا باب پوری کھلی کتاب ہے، آج بھی ایک نہیں دو نہیں سینکڑوں لاکھوں کی تعداد میں لوگ یکے بعد دیگرے وقتاً فوقتاً لمحہ بلمحہ اللہ کی عزت کی قسم جہاں بھی جاتے ہیں نا تو اونا اگر پہچانا جاتا ہے نا تو یہ ہاشمی دولہا سے پہچانا جاتا ہے، سبحان اللہ، آپ کو شاید یہ اندازہ نہیں ہوگا جہاں جہاں بھی آپ جائیں الحمدللہ، کیونکہ بندہ جب چھپ کر بھی خدمت کرتا ہے نا دین کی تو اللہ اسے بلند کر دیتا ہے، سبحان، یہ حقیقت ہے، اگر بادلوں میں بھی اگر چاند ہونا تو اس کا اجالا نہیں مٹتا، اگر کڑاکے اور بجلی اور طوفان بھی آ جائے نا تو سورج کی روشنی کم نہیں ہوتی، وہ اپنا کام کرتا ہی جاتا ہے، یہ اور بات ہے کہ اللہ جس سے توفیق دیتا ہے نا وہ چاند سے چاندنی بھی لے لیتا ہے، اور اللہ جس سے توفیق دیتا ہے اسے سورج کی روشنی بھی نصیب ہو جاتی ہے، ورنہ لوگ آج اندھیروں کی طرف بلا رہے ہیں، اور الحمدللہ اونا کی سرزمین پر آج جو ہمارا اور آپ کا تحفظ ہو رہا ہے نا، تو میں نے اپنے بہت بڑے بڑوں سے سنا ہے، بہت بڑے بڑوں سے سنا ہے جس کو میں نے اپنی نگاہوں سے دیکھا ہے، الحمدللہ آج بھی ان کی زبان پر سب سے پہلا نام آتا ہے نا تو الحمدللہ حضور محسن ملت کا نام آتا ہے، ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اتنی کم مدت میں انہوں نے جو یہاں خدمات انجام دے کے، صرف یہاں کی میں بات کر رہا ہوں، حالانکہ کئی شہروں اور کئی دیہاتوں میں باقاعدہ الحمدللہ حضور کی امت کا غم لے کر، حضور کی امت کا درد لے کر، جہاں مسجد مساجد مدرسے یہاں تک کے درسگاہیں اسکولیں جہاں کہیں نہیں ملتی، وہاں اگر سنگ بنیاد کوئی رکھتا ہے نا تو وہ یہ ہاشمی شہزادہ رکھتا ہے، تاکہ لوگوں سے کندھے سے کندھا ملا کر اپنی قوم کو اور آگے بڑھا سکیں، میں بھی آپ سے گزارش کرتا ہوں ایسے لوگوں کے ساتھ مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے، ہمارا پیسہ جو ہم ضائع کر رہے ہیں نا ایسے اڑانے کی ضرورت نہیں، پیسہ بھی بہت قیمتی ہے، اگر بندے کے ہاتھ میں پیسہ آئے نا تو جنت بھی خریدی جا سکتی ہے، اور یہ جنت کے راستے یہی لوگ بتا رہے ہیں، تو میری بھی آپ سے گزارش ہے کوشش یہ کریں ان بزرگوں سے وابستہ رہیں، ان کے ساتھ وابستہ رہ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسوں نے جو مشن قائم کیا تھا نا جس کے لیے کربلا میں قربانی دی گئی تھی اس کا بھی پیغام ہمیں دینے کی ضرورت ہوگی، خیر میں یاد کر رہا تھا ایک مرتبہ محبت سے درود شریف پڑھ لیں، اللہ صلی اللہ سیدنا مولانا محمد معدل جند الکرم والا علی وصحاب مسلم، تو میں یہ عرض کر رہا تھا یزید نے یہاں تک جسارت کر لی تھی، اب مجھے بتاؤ جس خاتون کو قرآن نے مومنوں کی ماں کہا ہو کیا کوئی امتی ایسا تصور پیش کر سکتا ہے کہ اس سے نکاح کیا جائے؟ نہیں، یہ مومن نہیں کر سکتا، مسلمان نہیں کر سکتا، اس زمانے میں یزید پلید نے یہ کام کرنے کی کوشش اور جسارت کر لی، مولا علی کے لال نے کہا نادان تو میری نانی پر بات کرتا ہے جس نانی کی شان یہ ہے کہ وہ اگر گھر میں بیٹھے نا تو گھر میں بیٹھنے پر اگر حضور تشریف لائیں تو اللہ کی شان یہ ہے کہ اس محبوب کی محبوبہ کی گود میں رہتے ہوئے حضور کے سر رہتے ہوئے بھی اللہ اپنا پاک کلام نازل فرمائے، لیکن جب یزید نے جسارت کر لی امام حسین نے اس کے خلاف قلم اٹھایا، اس کے خلاف آواز بلند کی، آج ہم جو 7.5 روپیہ اور 11.5 روپیے میں جو علم رکھتے ہیں وہ علم کی بات نہیں کر رہا ہوں، اب یہ نہ سمجھنا ورنہ لوگ غلط فہمی میں اس خیال میں نہ رہے، میں تو اس علم کی بات کر رہا ہوں، وَقُلْ جَاءَ الْحَقُ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ اِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا، اے محبوبہ فرما دیجئے حق آ گیا باطل مٹ گیا، اور ایک دن باطل کو مٹنا ہی ہے، جتنے بھی جھوٹے ہوں گے ان کے چہرے کالے ہوں گے اور جتنے سچے ہوں گے اللہ ان کے چہروں پر نورانیت عطا فرما دے گا، یہ حق ہے،
تو یزید کے خلاف امام حسین نے حق کا علم بلند کیا اور اعلان کر دیا، کہا تو پیر بننے کے لائق نہیں ہے، تیرے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دیتا، اور یہ پوری زندگی کہتے رہے، یہاں تک کہ گردن کٹا دی، اور جب یزیدی بڑے نہ کہ امام حسین کا ہاتھ کہیں سے لے آئے، اللہ کی قدرت کا کرشمہ بھی تو دیکھیں، یزیدی چھان چھان کر مر گئے لیکن میرے امام کا ہاتھ دکھتا ہی نہیں تھا انہیں، ایسا لگتا تھا جیسے فرشتوں کے ذریعے میرے امام کے ہاتھ کی بھی حفاظت کر لی گئی، کہاں بدبخت دمشق میں بیٹھا بیٹھا یہ نہ کہہ لے کہ دیکھو اب تو میں نے ہاتھ لے لیا۔ یہ کائنات کے تمام لوگوں کے لیے پیغام ہے، ہاتھ جب بھی کسی کے ہاتھ میں دو تو پہلے کردار دیکھ لو، یزیدی ہے یا حسینی ہے، حسینی دیکھو، آنکھیں بند کرو، نسلوں کے ہاتھ دے دو، اللہ کی عزت کی قسم یہ جب ہاتھ لیتے ہیں اپنے ہاتھ میں نہیں لیتے، ڈائریکٹ غوث اعظم سے ہوتے ہوئے امام حسین، امام حسن، مولا علی اور مصطفیٰ کے ہاتھوں تک پہنچا دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ایسے ہاتھ تلاش کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ آج مارکیٹ بہت لمبی چوڑی ہے، مارکیٹ میں جہاں کودو نہ تو لوگ اندھے الٹے چشمے پہنا کے سب اپنے گھیرے میں لینا چاہتے ہیں، لیکن سب کے دامن پکڑنے سے کام نہیں ہوگا، اسی سچے کا دامن پکڑنا۔ تو یزید نے جب یہ کام کیا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے خلاف، اور دوسرے نمبر پر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ چاہتے تھے کہ کائنات کی تمام بیٹیوں کی عزت سلامت رہے، اس لیے اس کنیز کو آزادی دے دی، کہا جا میں نے تجھے آزادی دے دی۔ آج ہم نے کتنی آزادی دی ہے معلوم ہے آپ کو؟ نہیں معلوم آپ کو؟ آپ کی بیٹی، ہماری بہن، ہماری مائیں، ہماری بیویاں، جو بھی گھوم رہی نا، یہ کیا کر رہی ہے؟ اللہ اکبر، اللہ کی پناہ۔ لیکن ایک آنکھیں کھولنے کے لیے جملہ دے رہا ہوں، اگر اللہ عقل دے تو یہ جملے لے کر جانا۔ یزید یہی چاہتا تھا کہ بازاروں کی زینت بنے، اور حسین یہ چاہتے تھے کہ میری نانا کی امت کی بچیاں رابعہ بصری کی سیرت اپنائیں، حضرت ماں فاطمہ کی سیرت اپنائیں، حضرت زینب کبریٰ کی سیرت اپنائیں، ماں سکینہ کی سیرت اپنائیں، حضرت ام کلثوم کی حیات کا ایک پیکر بن کر زندگی گزاریں۔ آج ہم نے خود ہی چل کر سگا بھائی لے کر جا رہا ہے، سگا شوہر لے کر جا رہا ہے، سگا باپ لے کر جا رہا ہے، اللہ کے لیے ایسا مت کرو، ورنہ کائنات میں تمہارا ہاتھ تھامنے والا اس وقت کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں ہے۔ اس لیے اگر اس وقت ہماری کوئی مدد کر سکتا ہے نا، تو وہ کربلا کا تاشدار کر سکتا ہے، لیکن پہلے ان کے کہنے پر عمل کرنا ہوگا۔ آزادی اتنی بھی نہ دو کہ بیٹی تمہاری سسرال بھی چلی جائے نا تو پھر واپس اونا میں آئے اور وہ بازاروں کی زینت بنے۔ اپنی بیٹیوں کو پہلے سے ماں زینب کبریٰ کی سیرت پڑھا دو، ماں خاتون جنت کی سیرت پڑھا دو۔ کردار فاطمی ہوگا نا اگر بیٹیوں میں، تو آج بھی غلام حسین جنم لے سکتے ہیں، آج بھی ہمارے بیٹے نیک ہو سکتے ہیں۔ مجھے کل حضور والا کا ایک جملہ جو راجکوٹ کی سرزمین پر کہا، اللہ اکبر، مجھے یاد آتا ہے، اور یہ حقیقت ہے۔ آج ہم جو آسان چیزیں تھے اس کو تلاش کرتے ہیں، جتنا آسانی والا مل جائے وہ لے لیتے ہیں، جیسے مثال کے طور پر امامہ باندھ لینا، یا مسواک کر لینا، یا عطر لگا لینا، سرما لگا لینا، یہ ساری سنتیں ہم اور آپ ادا کر لیتے ہیں، آسان ہے نا۔ آج حقیقت یہ ہے کہ ہم نے صرف آسانیاں تلاش کی ہیں، اور پہلے کے جو ہمارے بزرگ رہے ہیں، جو سب سے زیادہ سخت سے سخت سنت ہوتی نا اس پر عمل پیرا تھے۔ آج ہمارے بیٹے فرض تک چھوڑ رہے ہیں، واجب بھی چھوڑ رہے ہیں، سنت موقع بھی چھوڑ رہے ہیں، کسی کو پاس نہیں۔ اور آج ہماری قوم کی بیٹیاں صرف اور صرف یزیدی کردار کو لے کر آج پوری دنیا میں ہنگامہ مچایا ہوا ہے۔ میری آپ سے گزارش ہے، یہ قوم کی بیٹی کی عزت نہیں، میں جملے جو دوہرا رہا ہوں نا، دل کی تختی پر لکھ لینا، قوم کی بیٹی کی عزت حقیقت میں اسلام کی عزت ہے۔ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور ناموس کا نام ہے بیٹی، لیکن ہم نے اس کی قدر نہ کی، بازاروں میں لا کر کھڑا کر دیا۔ اور امام حسین نے اپنی کنیز کو کہتے ہیں، تو نے تحفہ دیا نا، پھلکا کہا، ہاں، کہا جا میں تجھے اللہ کے لیے آزاد کرتا ہوں، جا شوق سے اللہ کی عبادت کر۔ تو قریب میں بیٹھے ہوئے حضرت انس فرماتے ہیں، میں نے عرض کی امام حسین سے، کہا امام، کیا؟ کہا صرف پھول کے تحفے میں تم نے اس کو آزاد کر دیا، اور میں نے اپنی زندگی میں ایسی حسین کنیز کہیں نہیں دیکھی، اور آپ نے اتنی خوبصورت کنیز کو آزادی دے دی۔
سنو صرف اپنے باپ کی میت پر قرآن پڑھنے والوں، زیارت اور چہلوں میں قرآن پڑھنے والوں، ہم نے تو صرف قرآن کو یہی سمجھا کہ یہ سارے ثواب کی کتاب ہے۔ امام حسین پیغام دے رہے ہیں، میں حسینیت کی نشانیاں بیان کر رہا ہوں۔ حسینی کیا ہے؟ حسینیت کیا ہے؟ اسی وقت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اذا حججتم بتحیت فحجوا باحسن منها او ردوها۔ اے انس، کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا کہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے کہ جب تمہیں کوئی تحفہ پیش کرے، یا تو اس کے جیسا ہی تحفہ دو یا اس سے بہتر تحفہ دو۔ اور اس قمیض نے مجھے پھول دیے تو اس سے بہتر اس کے لیے تحفہ اور کیا ہوگا کہ میں اللہ کے لیے اسے آزادی دے رہا ہوں۔ یہ کردار حسین ہے۔ اور عاجزی سنیں، عاجزی کس کو کہتے ہیں؟ آج ہمارے یہاں تو اللہ بہتر جانے کہ کس کس جس کو کیا کیا نام لیا جاتا ہے۔ بس وہ میلے کچلے کپڑے ہو تو کہا یہ ولی ہے، چند انگوٹھیا پہن لی اور من ایک ہی تسبیح پہن لی تو کہا یہ اللہ کا ولی ہے، یہ کلندر ہے۔ اللہ جانے اس دنیا میں ابھی کس کو ولایتیں ملے گی۔ یہ علماء، یہ پیرانے نظام مسجدوں میں بیٹھ کر تسبیح گھما گھما کر تسبیح کے پارے توڑ بیٹھے، لیکن آج بھی ان کی ولایت کا کوئی اعلان نہیں کرتا۔ یہ ننگا دھڑنگا میلے کپڑے والا کسی چیز کا ٹھکانا نہیں، لوگ کہتے ہیں یہی اللہ کا ولی ہے۔ یہ ولایت نہیں ہے۔ ولایت کے لیے سب سے پہلا نسخہ یہ ہے کہ اس کے پاس زمین جیسی عاجزی ہوگی، زمین جیسی عاجزی ہوگی۔ آج بھی بہت سارے بچے جو جوان ہیں جنہوں نے حضور سیدی سرکار حضور شفیق ملت کو دیکھا ہو، جنہوں نے حضور سیدی سرکار محمد بابا رحمۃ اللہ علیہ قادری کو دیکھا ہو، جنہوں نے حضرت سیدی سرکار عبدالستار میاں بابا قادری کو دیکھا ہو، کوڑی نار شریف کے کتب وقت حضرت حسن علی بابا کو دیکھا ہو، جن جن بزرگوں کو جس انہوں نے دیکھا ہے ان کو پوچھنا، ان کی عاجزی کا عالم یہ ہے کہ اگر بازار میں سے چل رہے اور چھوٹا سا بچہ بھی اگر سامنے آ گیا نا، تو وہ اپنا سارا کام چھوڑ کر وہ بچے کو بھی اٹھا کر ایسا لگتا ہے کہ وہیں بیٹھ جاتے اور بڑا پیار کرتے۔ اور جمعہ مسجد تو اتنی مشہور ہے کہ حضور شفیق ملت نے پوری زندگی، چھوٹے چھوٹے بچے جب آتے نا، کوئی پرسان حال نہیں ہوتا تھا، اللہ کی عزت کی قسم اس وقت شفیق ملت چھوٹے چھوٹے بچوں سے پیار کرواتے۔ یہ ان کی عاجزی ہے۔ حالانکہ ہے سید، بڑی شان کے مالک ہیں، یہ ولایت کی نشانی ہے۔ یہ تو ٹھاٹ پاٹ سے آنا اور پھٹاکے پھوڑنا اور اپنا کام عام کرنا اور نام روشن کرنا، یہ عاجزی نہیں ہے۔ امت کے بچوں کے لیے تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جانا، یہی سب سے بڑی عاجزی ہے اور یہ ولایت کی سب سے بڑی نشانی ہے۔ لوگ اس کو تو تصور میں نہیں لاتے، حضرت ملیں گے؟ کہا نہیں، ٹائم ٹیبل کے مطابق آنا تو حضرت ملیں گے۔ اللہ، امت کا کون پرسانے والا ہوگا؟ یہ امام حسین ہے۔ سنیں، ایک روز مشیب پہ جا رہے ہیں، چند غریب بچے بیٹھے ہوئے ہیں، امام حسین کا کردار اور حسینیت کی نشانی ہے۔ چند بچے بیٹھے ہوئے ہیں، غریب کے بچے کھانا کھا رہے تھے بیٹھ کے تھوڑا۔ اب غریب کے بچے جو ہوتے ہیں ان کا کھانا بھی کیا ہوتا ہے، اور اس دور کی بات بتا رہا ہوں جس دور میں لوگ پیٹ پر پتھر باندھا کرتے تھے۔ اب اس وقت ان بچوں کا کھانا کیا ہوگا؟ ہماری اور آپ کی طرح چھٹا کھانا تو نہیں ہوگا نا، سوکھی روٹی کے ٹکڑے جو بھی مل گئے ہوں گے غریب کے بچے کھا رہے تھے۔ جیسے کھا رہے تھے نا، تو دیکھے کہ سرکار امام حسین تشریف لا رہے ہیں۔ سبحان اللہ، جیسے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا نا، آج حقیقت یہی ہے کہ اس زمانے میں چھوٹے چھوٹے بچوں میں بھی یہ قدر تھی کہ یہ رسول اللہ کا شہزادہ ہے۔ آج لوگ بدنام کر رہے ہیں لوگوں کو، پھر بھی عقل نہیں آتی، پھر بھی عقل نہیں آتی کہ سب بدنام ہو رہے ہیں ہماری وجہ سے، کسی کو پرسانے حال نہیں، بس وہ اپنی دھن میں دوڑ رہے ہیں۔ یارو، اپنے نام کی آڑ میں، نام امام حسین کا لے کر یزیدی کام کر کے لوگوں کو گمراہ نہ کرو، حسینی کردار اپناؤ۔ چھوٹے چھوٹے بچے بھی جانتے تھے یہ مولا علی کا لال ہے، اور خود رسول اللہ نے اس کی نشاندہی کی ہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچپن میں ایک مرتبہ حضور تشریف لے جا رہے ہیں تو ایک بچے کے مطلب چلنے کا انداز اور کھیلنے کا انداز صحابہ نے بھی دیکھا، رسول اللہ نے بھی دیکھا، لیکن رسول اللہ قریب گئے اور باقاعدہ اٹھایا اور اس کو اٹھا کر چوم لیا۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ہمارے ماں باپ پر قربان، آپ تو یہ کام کسی کے ساتھ نہیں کرتے، یعنی اٹھا لینا، چومنا، یہ صرف دو شخصیتیں گزری کائنات میں، کائنات میں ایک کا نام امام حسن مصطفیٰ ہے،
اور دوسری شخصیت کا نام سید الشہداء سرکار امام حسین. اپنے دو کو اتنا پیار کیا, اس بچے سے اتنا پیار کیوں؟ سنو فرماتے ہیں, اس بچے کو میں نے ایک دن دیکھا تھا, میرے حسین کے ساتھ تھا. میرا حسین جیسے جیسے قدم بڑھاتا نا, کہا اس کے قدم اٹھتے ہی جو مٹی اس کے قدم سے لگی ہوتی یہ بچہ اسے اٹھاتا اور چوم لیا کرتا تھا. مجھ کی یہ ادا اس کو بہت پسند آئی, اس لیے اتنا پیار کرتا ہوں. آج ہمارے پاس وہ کام بھی نہ رہا. میں کہتا ہوں اللہ کے لیے امام حسین کی سیرت سنو. شہادت کے بعد جو گھونگے لوگ رچ رہے ہیں نا اور کہہ رہے ہیں کہ یہ محبت پہ ہو رہا, یہ سب بکواس ہے. کوئی کتنا بڑا حوالہ لے کر آئے نا, کتنا بڑا حوالہ, اس سے ایک ہی حوالہ برکاتی کہتا ہے کافی ہوگا, اور وہ سرکار امام زین العابدین کا حوالہ ہے. بس اس سے زیادہ میں کسی کی بات نہیں کرتا. لیکن امام حسین بچوں میں بھی اتنے مشہور تھے. بچوں نے دیکھا نا کہ راستہ چل رہے ہیں تو بچوں میں سے ایک بچہ دوڑا دوڑا گیا, غریب کا بچہ ہے, اور دوڑ کر کہا حضور حضور, پلٹے کہا کیا بات ہے بیٹا, کہا لوگ وہاں بیٹھ کے تھوڑا سا کھانا کھا رہے ہیں, غریبوں کا کھانا ہے, اگر حضور کرم فرمائے اور تھوڑی دیر بیٹھ کر ہمارے ساتھ بھی دو لقمے کھانے کھانے. او یہ ہے جنتی جوانوں کے سردار کا نام ہے. آج تک حقیقت یہی ہے کہ ان کی اصلی حقیقت تو سرکار غریب نواز نے جان کر کہہ دی تھی, شاہ است حسین بادشاہ است حسین. پتا چلا غریب نواز جانتے تھے رہتے ہیں بادشاہ بن کر, جنتی جوانوں کے سردار بن کر, لیکن امت کے بچوں سے اتنا پیار تھا. ایک چھوٹے سے بچے نے کہا نا کہ چلو نا میرے ساتھ بھی دو لقمے کھا لو نا. یا امام آپ کی عظمتوں پر کروڑوں درود و سلام ہو, آپ نے یہ خیال نہ کیا کہ میں علی کا بیٹا ہوں, فاطمہ کا لال ہوں, رسول اللہ کا نواسا ہوں, اور میں تو جنتی جوانوں کا سردار ہوں. نہیں, امت کا بچہ ہے, نانا کی امت کا بچہ ہے, غریب ہے. فرماتے چل تیرے ساتھ دو لقمے کھا لیتا ہوں. یہاں تو دو ہاتھ مارنے کی باتیں کی جا رہی ہیں, دو لقمے کھانے کی بات کی, کہا چل دو لقمے کھا لوں گا. بیٹھ گئے اور کھاتے کھاتے مسرت کا اظہار کیا. اتنی بڑی شان کے مالک ہے, مسکراتے مسکراتے کھانا کھا رہے ہیں. کیوں مسکرائے؟ تاکہ بچوں کا دل خوش ہو جائے کہ حسین بھی ہمارے کھانے سے راضی ہے. حالانکہ وہاں بچوں کا کھانا اس زمانے میں سوکھی روٹی کے سوا کچھ نہیں ہوگا. ارے جب 14ویں صدی میں ہم باسی روٹی دیتے ہیں تو اس زمانے میں تو پیپر پلاسٹر پتھر باندھے جاتے تھے, تو اس زمانے میں اتنا زیادہ تصور روٹیوں کا جو آج ہمارے یہاں بن رہے ہیں نا پروٹھے وغیرہ, اتنا تصور نہیں تھا. انڈے کے پڈلے بنا کر جو راتوں میں کھلائے جاتے ہیں نا, بھجیے بنا کر, خالی امام حسین کے نام پر کھا کر امام حسین کے کردار کا حق تو ادا کرو یار. خالی کھانے پینے کے لیے نہیں آئے, امام حسین خوشی سے ٹکڑے کھا رہے ہیں تاکہ یہ چھوٹے چھوٹے بچوں کا دل ناراض نہ ہو جائے کہ کہیں امام حسین کو کھانا بھی پسند نہ آئے. جب کھانا کھا لیا نا جانے لگے, بچوں نے پوچھا کہ شکریہ ادا کیا, کہ حضور بہت بہت شکریہ آپ نے ہمارے ساتھ بیٹھ کر تھوڑا سا کھانا تناول فرما لیا. مسکراتے ہیں, ارشاد فرماتے ہیں تمہیں یہ معلوم ہے؟ کہا کیا؟ کہا میرے نانا کی شان یہ رہی ہے, جب وہ مدینے کی گلیوں میں گزرتے چھوٹی چھوٹی بچیاں ہاتھ پکڑ کر کہتے یا رسول اللہ میری ماں نے کھانا اچھا بنایا ہے چلو نا. حالانکہ حضور کی شان یہ ہے گھر پہ کھانا ہوتا, لیکن بچی بیچ راستے میں کہہ دیتی حضور میری ماں نے تھوڑا سا کھانا بنایا اور آپ کی دعوت بھی ہے. بچے بچے ہوتے ہیں, کہ حضور آپ کی دعوت بھی ہے. کہ بچوں سنو, میرا نانا پھر یہ نہ دیکھتا کہ مجھے کہاں جانا ہے, امت کی غریب چھوٹی سی بچی کے ہاتھ پکڑنے پر اتنا راضی ہو جاتا. میرا مولا میرا نانا وہاں سے قدم الٹے پھیر کر اس کے گھر جاتے اور خوشی خوشی اس بچی کو راضی کرنے کے لیے کھانا تناول فرماتے اور اس کے بعد واپس کام سے نکلتے. امام حسین فرماتے بچوں اس وقت, پھر فرمایا اس وقت اللہ کی قسم مجھے کوئی بھوک نہیں تھی, میرا کھانے کی خواہش نہیں تھی. اگر یہاں بیٹھا ہوں نا تو صرف اس لیے بیٹھا ہوں تاکہ تمہارے دل میں خوشی پیدا ہو جائے, تم راضی ہو جاؤ. اور پھر فرماتے ہیں ان اللہ لا یحب کل مختال فخور, بے شک اللہ تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا. آج لوگوں کا غرور تو دیکھ لیں آپ, ایسا لگتا ہے کہ پوری ہندوستان کی جتنی بھی کمپنیاں چل رہی ہیں نا وہ انہی کے نام پر چل رہی ہے اس انداز سے. لوگوں غریبوں کا اگر خیال نہیں کرو گے نا تو اللہ ان چیزوں کو پسند نہیں فرماتا. اور یہ امام حسین ہے, اور آج الحمدللہ ہمیں بھی چاہیے کہ امام حسین کے کردار پر عمل کرتے ہوئے جا
جتنی تعداد میں آپ کا پیسہ آج خرچ ہو رہا ہے, اپنے کبھی ٹوٹل نہیں لگایا ہوگا, کبھی بیٹھ کے ٹھنڈے دماغ سے سوچنا, اگر یہ سارے پیسے ہماری قوم کی بچیوں اور بچوں کو پڑھانے میں لگا دیے ہوتے نا, تو اللہ کی عزت کی قسم اونا کے ہر گھر کا بچہ عالم بھی ہوتا اور وقت کا بہت بڑا پروفیسر بھی ہوتا. حضور قائد ملت اسکول چلا رہے ہیں, اسے اب معلوم کریں نا, کبھی فی معافی کے لیے لوگ دوڑتے ہیں اور گھر میں دیکھا نا تو بچے کے پاس 36,000 کا موبائل ہے, 36,000 کا, اور گاڑی 75,000 کی فیس معاف کرائی جا رہی ہے. یعنی اس کے سوا بھی اتنا خرچہ ہو رہا ہے کہ آپ کی عقلیں کام کرنا بند ہو جائے گی. یہ صرف حضور جا رہا ہے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی شان یہ تھی, کربلا میں لوگ کہتے صرف شہادت کے لیے گئے, نہیں, کربلا میں 10ویں رات خیمہ حسین بھی مدرسہ رسول بنا ہوا تھا. ہر بندہ قرآن پڑھ رہا تھا اور ایک دوسروں کو پڑھا رہا تھا. میں کہتا ہوں آج تمہارے بچوں کو پڑھانے کے لیے تمہارے پاس وقت نہیں, تمہارے بچوں کو پڑھانے کے لیے تمہارے پاس پیسہ نہیں, تمہارے بچوں کو ایجوکیشن کے لیے تمہارے پاس پیسہ نہیں. ارے لوگوں کے در پر بھیک مانگنے سے بہتر یہ ہوتا امام حسین کے نام کا ہی گلا رکھ دو,